जी नाज़रीन, दरियाओं के हवाले से भी आपको अपडेट करता हूँ। सतलुज रावी चनाब में थोड़ा बहुत पानी है और वो भी बतदरीज कम होता जा रहा है। सतलुज के लिए बड़ा मसला है क्योंकि कटाव ज़्यादा है। रावी में भी कटाव तो है, लेकिन जिस तरह से दोस्त सतलुज का बता रहे हैं ना, वो बड़ा खौफनाक है। पानी ऐसा ऐसा कम हो रहा है, इंशाल्लाह कम होता जाएगा। डिटेल के साथ मैं अभी आपको अपडेट करता हूँ। और इसके अलावा सर्वे के हवाले से दोस्तों की कॉल्स आ रही हैं कि फिर ठेके वालों का नाम नहीं लिखा जा रहा, तो आपने ये कैसी खबर सुनाई है। वो देखें, वो तफसील के साथ आगे चलकर मैं बताता हूँ रिपोर्ट में। और जिस तरह से कल चूँकि मेरे आप खुद के साथ हुआ, मेरा नहीं लिखा गया, तो मैंने आपसे बोला कि वो नहीं लिखा गया। और आज जब आएंगे, बाद में उनसे बात हुई, उन्होंने कहा आज कोई नई हिदायत आती हैं या क्या होता है। तो इस हवाले से भी मैं आपको तफसील के साथ अपडेट करता हूँ। बल्कि जब आज वो आएंगे तो उन्होंने मेरी और फसलात जो मेरी माल की ज़मीन है उसकी नहीं की थी, उसका उन्होंने आज लिखना है। और साथ मेरे साथ हमसायगी में जो लोग हैं उनका भी लिखना है, तो वो आज फिर से पूछा जाएगा। मैं डिटेल के साथ आपको अपडेट करूंगा। आपसे गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल चश्मे साकिब पर जो नए दोस्त सबाब हैं वो इसको सब्सक्राइब कर दें। जो कर चुके हैं उनका भी शुक्रिया। न्यूज़ सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। अब तफसील के साथ मैं आपको अपडेट करता हूँ, साथ रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 अक्टूबर 2025 का दिन और सुबह के 6 बजने वाले हैं। तमाम दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ और साथ कुछ सर्वे के हवाले से भी ख़बरें हैं जो मैं आपसे शेयर करता हूँ। रात गए भी मैंने आपको बताया था और बाद में उनसे रब्ता भी हुआ था, तो आज फिर से वो आ रहे हैं क्योंकि सिर्फ मेरे मकानात अभी लिखे गए थे और साथ मेरे जो साथ हमसायगी में रहते हैं लोग या जिनके घर हैं उनके नहीं लिखे गए थे चूँकि टाइम ख़त्म हो चुका था। तो आज फिर से उन्होंने आना है और यहाँ पर मतलब मेरे घर के इर्द गिर्द या इन चंद जो मुल्का आबादियाँ हैं यहाँ पर उन्होंने सर्वे करना है। तो उसमें कुछ चीज़ें जो हैं दोबारा ज़ेर बहस आएंगी, चूँकि जो डायरेक्शन उनको मिली है उन्होंने उसी को फॉलो करना है। हर दफ़ा हर रोज़ एक नई डायरेक्शन मिलती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो पहले लिखे जा चुके हैं ठेकेदारों के नाम, जो अराज़ी लिखी जा चुकी है इस्लाह मुतासरा, तो उसको उनको क्या मिलेंगे, और जिनका अब नहीं लिखा जा रहा, दोबारा से हिदायत आई हैं तो उनको नहीं मिलेंगे। वो ज़ाहिर सी बात है, जिनका नहीं लिखा जा रहा वो तो सिरे से रिकॉर्ड में भी शामिल नहीं होंगे। और जिनका पहले 12 दिन लिखा जा चुका तो उनका क्या बनेगा। तो मेरे ख़्याल में ये ऑप्शन ही ख़त्म कर देंगे। अगर उन्होंने ठेकेदारों को पैसे नहीं देने तो वो ऑप्शन ही ख़त्म कर देंगे कि उनमें जो पहले से जिनका सर्वे हो चुका हुआ है या जिनका ठेकेदारों के नाम लिखे जा चुके हैं, चूँकि 12 साढ़े 12 एकड़ से ज़्यादा तो लिखते नहीं हैं, उससे कम ही लिखते हैं, यानी 25 बीघे से कम, तो फिर उनको भी नहीं मिलेंगे। क्योंकि उन्होंने एक फ़ैसला अगर करना है पीडीएम पंजाब ने या पंजाब हुकूमत ने कि जो ठेकेदार हैं उनको हम पैसे नहीं देंगे, उन्हीं को देंगे जो मालिक ज़मीन है, तो फिर किसी को नहीं मिलेंगे। चाहे वो पहले 12 दिनों में जितना सर्वे हो चुका है, जिनका लिखा जा चुका, उनको भी नहीं मिलेंगे। और जो बाद वाले अब जबकि कल से वो नहीं लिख रहे, तो उन बाकियों को तो नाम वैसे ही शामिल नहीं होगा। तो अब इस पे दोबारा मैंने जब कांटेक्ट किया तो उन्होंने कहा जी आज फिर से नई हिदायत अगर मिलती हैं पीछे से तो फिर हम उसको फॉलो करेंगे। हमेशा वो उनकी जो डायरेक्शन दी जाती है, इंस्ट्रक्शन, उसी को मद्देनज़र रखते हैं। और ये अच्छी बात है कि जिस तरह से इदारे कहते हैं वो उसी तरह से करते हैं। और फिर ये जो डायरेक्शन है पीछे पीडीएम में पंजाब की तरफ से या जो पंजाब हुकूमत की तरफ से जब डायरेक्शन दी जाती है तो उसी को फिर आगे फॉलो किया जाता है। तो बहरहाल ये बात तो एक यानी तशवीशनाक है हमारे लिए, तो इसलिए कि जब हम ठेका ले चुके हैं और फसल भी तबाह हो चुकी है और फिर उसका पैसे भी मालिक ज़मीन को मिल जाएं, कल को वो कहे जी मैं तो मालिक ज़मीन था, मुझे दिए थे, तो वो ना हमें वो शशमाही जो है 6 माही, अब ना वो छोड़ें सिलाब वाली और ना पैसे मिलें, वो भी उस मालिक ज़मीन को मिल जाए और वो हमें सिलाब की शशमाही ना छोड़े, तो हम तो रुल गए। ये तो एक बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया ना हमारे साथ। तो इस पे नज़रसानी वैसे करनी चाहिए, दोबारा हिदायत जारी करनी चाहिए कि जो ठेकेदार हैं उनके नाम लिखे। बेशक वो उसका कोई एफिडेविट ले लें, कोई बयान हल्फी ले लें, उसमें उस हिसाब से वो उसको लिख लें या अपने पास रख लें। इससे बड़ा सबूत क्या है कि हमारा स्टाम्प पे एग्रीमेंट हुआ हुआ है। हमने कल दिखाया भी है, ये देखें गवर्नमेंट के पेज पे गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शन जो हिदायत हैं उसके मुताबिक हमने उसको फॉलो किया। स्टाम्प है हमारे पास, तो अब हमारा लिखें, तो बहरहाल उन्होंने फिर भी नहीं लिखा था, तो ये एक बड़ा मसला। और इसके अलावा सर्वे में जो
مالک زمین ہے اس کا بھی کارڈ ساتھ لگایا جاتا ہے، اور جو رعایا بیٹھا ہوا ہے کسی کے گھر میں، تو اس کی اس طرح سے ہے کہ اس کا اگر پکا مکان ہے تو اس کی چنائی وغیرہ، یا اوپر ٹیلیں شیلیں، یہ وہ چھت وغیرہ وہ بھی دیکھی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو مالک زمین ہے اس کا شناختی کارڈ، اور جو رعایا اس کا بیٹھا ہے، یعنی مکان جس کا گرا ہے، اس کا شناختی کارڈ، دونوں کو ایک ساتھ اس کی تصویر بنائی جاتی ہے دونوں سائیڈوں سے، اور پھر دونوں کا ڈیٹا پٹ کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے پھر وہ جو رعایا بیٹھا ہے اس کے ساتھ کوئی اور لنکڈ فیملی ہے تو اس کو بھی ڈیٹا لکھا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے وہ سروے کر رہے ہیں، اور باقی جس کا گھر مکمل تباہ ہو چکا ہوا ہے اس کا مکمل لکھتے ہیں، 2 کمرے لکھتے ہیں، 3 لکھتے ہیں۔ اب یہاں پر کل بہت سارے لوگوں نے سوالات کیے کہ جی آپ بتائیں کہ جو ایک گھر لکھا جا رہا ہے تو اس کے کتنے پیسے، کیا 5 لاکھ ملے گا، 1.5 لاکھ ملے گا، کتنے ملیں گے؟ مثال کے طور پہ کچا گھر ہے، تو میں نے انہیں کہا کہ دیکھیں مجھے تو اس حوالے سے کوئی علم نہیں ہے، لیکن جس طرح سے خیال کیا جاتا ہے کہ 56,000 کل تک جو ڈیٹا پرسوں شیئر ہوا تھا، 24% سروے مکمل ہوا، یعنی چوتھا حصہ، تو اس میں 56,000 مکانات جو ہیں وہ لکھے جا چکے تھے۔ تو آپ اندازہ کریں وہ 56,000 صرف مکانات تھے، نہ کہ گھر تھے۔ گھر ان کے بنائے جائیں ہر مکان میں، یعنی گھر میں 2 مکان بنائے جائیں ایوریج، تو وہ 56 ہیں تو 28,000 گھر بنیں گے۔ اگر 3 بنائے جائیں، بلکہ دیہاتوں میں کہیں ایک گھر بھی ہوتا ہے، لوگ اس میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور ویسے دیہاتوں میں نا ایک گھر، ایک کمرہ ہوتا ہے، اس کی 4 دیواری کسی کی ہوتی ہے، کسی کی نہیں ہوتی، اور بعض اوقات 2 کمرے ہوتے ہیں ایک گھر میں، تو 2 کی ایوریج سے 28,000 بنیں گے۔ اگر ہم 3 کی ایوریج لگائیں تو پھر 19,30,57، یعنی اس طرح سے آپ سمجھ لیں کہ 19,000 یا 20,000 آپ لگا لیں، کہ اندازہ ہی ہے نا، تو وہ اتنے گھر ہو سکتے ہیں۔ یعنی تو اس میں گھر کے حساب سے آپ کو پیسے ملنے ہیں، نہ کہ کمرے کے حساب سے ملنے ہیں۔ اگر سربراہ لکھا ہوا ہے، اس کے پورا گھر لکھا ہوا ہے، تو میرے خیال میں پھر گھر کے حساب سے ملیں گے۔ اور جیسے ادھر ہمارے ہاں ایک گھر ہے، اس کے 3 کمرے تھے اور تینوں کے تینوں ختم ہو چکے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا جی بالکل گھر کا سربراہ لکھا ہے اور مکمل گھر تباہ لکھا، اور 3 کمرے تھے، تینوں گرے پڑے ہیں، اس کے سارا کچھ وہ ملبے کا ڈھیر بنا پڑا تھا۔ تو وہ ایک ہی گھر کنسیڈر ہوگا، اور اس کو کچا گھر تھا تو اس کو 5 لاکھ ملیں گے۔ مزید آج جب وہ ادھر پہنچتے ہیں نا تو کچھ اور چیزیں بھی ہیں جو پوچھنے والی ہیں، وہ پوچھیں گے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا صورتحال ہے۔ اور پھر 17 اکتوبر سے پیسے بھی سٹارٹ ہو رہے ہیں، تو اب اس میں قسطوں، یہ بھی ایک سوال ہے کہ قسطوں میں دیں گے، کیسے دیں گے؟ یہ بھی ایک سوال تو ہے اپنی جگہ پہ، کہ پہلے ابتدائی طور پر وہ تھوڑے ایک قسط دے دیں کہ آپ اس کو سٹارٹ کریں، اور پھر آگے۔ دوسرا، بھٹا خشت پر جو اینٹوں کا ریٹ ہے وہ بھی 8,000 گورنمنٹ نے طے کیا ہے، لیکن پاکستان ہے، اور پاکستان میں اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے جیسے زرعی مداخل کھاد کو جو ہے بلیک کیا جاتا ہے، اب بھی 15-16,000 پہ پہنچ چکی ہوئی ہے۔ تو بھٹا پہ اب پہلے تو 10, 11, 12,000 تک، کہیں 13,000 تک حساب سے اینٹیں ملتی تھیں۔ تو گورنمنٹ اس حوالے سے اگر 8,000 روپے میں دلواتی ہے تو یہ بہت مستحسن اقدام ہے، اور اس کے لیے مجھے نہیں لگ رہا کہ بھٹا خشت والے 8,000 روپے میں دیں۔ اگر وہ دیتے ہیں تو یہ تو اور اچھی بات ہو گئی نا، کہ اور پھر یہ ہے کہ جس قدر تباہی اور بربادی ہوئی پڑی ہے، تو جو 7 ملک کا ان علاقوں کے بھٹا خشت ہے، وہاں پر اینٹیں بھی جو ہیں وہ یعنی کم پڑ جائیں گی۔ تو بہرحال یہ کافی سارے کرائسس ہیں جن سے نمٹنا ابھی ضروری ہے، اور یہ صرف سیلاب اترا ہے، اس کی جو اثرات ہیں یہ اگلے 5-6 ماہ تک جاری رہیں گے۔ لوگوں کے گھر بناتے ہوئے سردی شدید آ جائے گی، اور اس میں پتہ نہیں کیسے گزر بسر کریں گے۔ بہرحال وقت اگر سیلاب کا گزر گیا ہے، اس وقت گھروں بے گھر تھے، تو اب دوبارہ گھروں کو لوٹ چکے ہیں، تو اس کا کچھ نہ کچھ نکالیں گے حال، کیمپ بھی ہیں اور گھر مکان بھی بنیں گے۔ تو بہرحال اب ڈیٹا میں شیئر کر دیتا ہوں۔ ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر 60,000 کیوسیک ہے، سلیمان کی پر 46,000، اور اسلام پر بھی 46,000۔ تو یہاں پر پانی تو ہے گنڈا سنگھ والا پر، دوستوں کے لیے کٹاؤ کے 1-2 کل بھی کالز آئی تھی کہ کٹاؤ بڑا ہے اور یہ کب تک کم ہو جائے گا۔ بھائی ابھی تو گنڈا سنگھ والا پر 60,000 ہو رہا ہے، پیچھے ڈاؤن سٹریم دونوں بھاکڑ رپاؤں کا ختم ہو چکا ہوا ہے، تو یہ تھوڑا پانی چلے گا اور ایسے ایسے انشاءاللہ کم ہوتا جائے گا، کیونکہ گنڈا سنگھ والا پر پہلے ایک لیول پہ 10,000 پہ گیا تھا، اور پھر بڑھ کر 1,15,000 پہ گیا، اور ایسا ایسا کام ہو رہا ہے۔ تو یہ 6-7-8 دن تو، بلکہ آگے جو جلال پور والے دوست ہیں ان کے لیے تو ابھی ٹائم 10-12 دن تو لگیں گے۔ ابھی تو گنڈا سنگھ والا پر کم نہیں ہوا، تو پھر ایسا ایسا کام ہوگا۔ تو یہ جتنا پانی ہے 46,000، یہ تو تھوڑا پانی ہو تو اور زیادہ کٹاؤ کرتا ہے، کیونکہ وہ کناروں سے تھوڑا نیچے چلا جاتا ہے اور اس میں پھر کٹاؤ کرتا ہے، چونکہ ہم تو دیکھتے ہیں، ہم نے تو یہ سارا ان کا سامنا کیا ہوا ہے۔
راوی میں جسر پر 6300 ہے، شادرہ پر 8200، بلو کی پر 29,000 اور سدنئی براج پر 24,000، یہاں پر بھی کام ہو چکا ہے۔ اللہ کرے کام ہو تاکہ ادھر چناب کا پانی آئے تو یہ سدنئی کا بالکل ہی کم ہو جائے، میری تو امید یہ ہے، لیکن اب دیکھو کتنا اور کام ہوتا ہے۔ دریا چناب میں امرالہ پر 24,000، خانکی پر 28,000، قادر آباد پر 5100، چنیوٹ برج پر 36,000 تک تو ڈیٹا شو ہوا تھا، اب کام ہو کر 20,000 ہو چکا ہے، تو ہو سکتا ہے چنیوٹ برج 50,000 تک گیا ہو، کیونکہ ڈیٹا 36 تک شو ہوا تھا۔ اس کے بعد پھر جب شو ہوا تو بیچ میں ٹائم تو کافی تھا، 6 7 8 گھنٹے، تو اس میں ہو سکتا ہے اس میں بڑا ہو، لیکن اب چنیوٹ برج پر کم ہو چکا ہے، 20,000 ہو چکا ہے۔ تریمو براج پر اب تھوڑا ڈاؤن سٹریم ہے، پہلے 0 کیوسک تھا، اب 2,100 کیوسک ہے، اور اس میں اب اضافہ ہوگا۔ کچھ بہت زیادہ ایریا ہے تریمو براج پر، ستلج کا جیلم کا بھی ہے، تو میرے خیال میں ڈاؤن سٹریم میں کوئی تھوڑا بہت پانی چھوڑیں گے، نہیں تو وہ پیچھے پانی اس کو رکھ لیں گے، بیک جیلم میں کچھ چلا جائے گا، کچھ تریمو بٹ سٹور کر لیں گے، کیونکہ پیچھے پانی ہے نہیں، تو کوئی پریشانی والی بات ہے ہی نہیں۔ پجنت پر 39,000 کیوسک ہے، منگلا ڈیم سے 8,500 کیوسک، رسول پر سے اخراج 0 ہے۔ تربیلا ڈیم سے 36,000 چھوڑا جا رہا ہے، کابل دریا میں 9,600، کالا باغ پر 45,000 کیوسک، چشمہ پر 73,000، توسا پر 71,000، گڈو پر 75,000، سکھر پر 37,000 اور کوٹڑی پر 53,000 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔